अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आए हैदराबाद के मिस्री गंज इलाके में एक दरगाह है हज़रत सैयद शाह राजू मोहम्मदुल हुसैनी किबला रहमतुल्लाह अलैह ताला अन्हु की दरगाह पर। तो आज हम आपको इस वीडियो में इस दरगाह की ज़ियारत कराएंगे और यहाँ पे जो भी मालूमात हासिल होगी इंशाल्लाह आप तक पहुँचाने की कोशिश करेंगे। तो चलो आज हम इस दरगाह की आपको ज़ियारत करवाते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। मैं सैयद शाह नदीमुल्लाह हुसैनी सज्जादा नशीन मुतवली दरगाह हज़रत शाह राजू खत्ताल रहमतुल्लाह अलैह मिस्रीगंज हैदराबाद तेलंगाना स्टेट आप तमाम से मुखातिब हूँ। ये जो चैनल ज़ियारत औलिया अल्लाह है उसके ज़रिए से आप तमाम से मैं मुखातिब हूँ। नबीर ख्वाजा दखन हज़रत ख्वाजा मंदा नवाज़ गेसू दराज बुलंद परवास ख़िद्दतुल अज़ीज़ खुतबुल अक़्ताब हज़रत सैयद शाह यूसुफ़ मोहम्मदुल हुसैनी अलमारूफ़ सैयद शाह राजू मोहम्मदुल हुसैनी क़िबला रहमतुल्लाह अलैह, इनकी पैदाइश 1000 हिजरी में बीजापुर में हुई और वफ़ात 1092 में पाई। हज़रत सैयद शाह यूसुफ़ मोहम्मदुल हुसैनी आपका असल नाम है और तख़ल्लुस राजू खत्ताल के नाम से हज़रत मशहूर हैं। हज़रत शाह राजू रहमतुल्लाह अलैह अपने उम्मे मोहतरम अपने चचा हज़रत सैयद शाह अकबर मोहम्मदुल हुसैनी क़िबला रहमतुल्लाह अलैह, जिनका गुम्बद मुबारक गाज़ी बंडे में वाक़े है, 1000 हिजरी में पैदा हुए हज़रत शाह राजू रहमतुल्लाह अलैह और बीजापुर से तशरीफ़ लाए। अपने चचा ने खिलाफत से सरफराज फरमाया और अपने चचा हज़रत सैयद शाह अकबर मोहम्मदुल हुसैनी क़िबला रहमतुल्लाह अलैह के गुज़रने के बाद हज़रत शाह राजू रहमतुल्लाह अलैह मसनद सज्जादगी पे फ़ायज़ हुए और इस्लाम की तबलीग़ की, रुश्त व हिदायत का काम किया। उस ज़माना जब हज़रत बख़द हयात थे, यहाँ हैदराबाद में क़ुतुब शाही सल्तनत हुआ करती थी। अब्दुल्ला क़ुतुब शाह जो ताजदार गोलकुंडा थे, वो एक मरतबा हज़रत क़िबला रहमतुल्लाह अलैह की खानक़ाह में दर्स सुनने के लिए आते थे। तो हज़रत शाह राजू रहमतुल्लाह अलैह की खानक़ाह में एक वाक़या है कि हज़रत अब्दुल्ला क़ुतुब शाह जो बादशाह वक्त होते हैं वो खानक़ाह में दाखिल होते हैं और एक अबुल हसन नामी नौजवान जो हज़रत की खानक़ाह में उनके मुरीद ख़ास थे और हज़रत की खिदमत में रहा करते थे, वो बाहर आते हैं। हज़रत शाह राजू रहमतुल्लाह अलैह के लब से ये अल्फ़ाज़ निकलते हैं कि एक बादशाह आ रहा है, एक बादशाह जा रहा है। जबकि अबुल हसन हज़रत के मुरीद ख़ास होते हैं और ख़िदमत में रहते हैं और वो शाही ख़ानदान से नहीं होते हैं, लेकिन बुज़ुर्गों के जो है इरशादात, उनके ख़ौल जब उनके लब से निकलते हैं तो वो सच होके रहते हैं। बाद में अब्दुल्ला क़ुतुब शाह के दामाद होते हैं अबुल हसन, और अबुल हसन तानशाह आखिरी बादशाह बनते हैं गोलकुंडे क़िले के। गोलकुंडे के जो आखिरी बादशाह होते हैं और वो हज़रत के दुआओं से वो बादशाह बनते हैं। हज़रत शाह राजू रहमतुल्लाह अलैह ने यूँ तो 92 साल की उम्र पाई और हज़रत ने अपनी सारी ज़िंदगी इस्लाम की तबलीग़ में गुजारी। सूफ़ियों का यह मशगल रहा, सूफ़ियों का ये मामला रहा है कि वो इंसान को इंसान से जोड़ते हैं। सूफ़ियों के पास मतभेद, मज़हब ये मायने नहीं रखता है, चाहे किसी भी मज़हब का हो, सूफ़िया इकराम के पास वो आते हैं, रूहानी सुकून पाते हैं, उनकी दुआएं लेते हैं। सूफ़ियों का काम है इंसान को इंसान से जोड़ना, मोहब्बत, प्यार मोहब्बत का पैगाम देना, पीस का, अमन का पैगाम देना। तो हज़रत शाह राजू रहमतुल्लाह अलैह ने सारी ज़िंदगी अमन, शांति, पीस का पैगाम दिया। एक बार का वाक़या है जब अब्दुल्ला क़ुतुब शाह की तीसरी लड़की की शादी तय हो जाती है और उसके बाद किसी नागवार वाक़यात के बिना पे वो शादी टूट जाती है। अब्दुल्ला क़ुतुब शाह दौड़े चले हज़रत शाह राजू रहमतुल्लाह अलैह के खानक़ाह में तशरीफ़ लाते हैं और कहते हैं, सरकार मेरे जो है छोटी लड़की की शादी टूट गई है। तो हज़रत शाह राजू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हमें मालूम था यह होगा, इसलिए हमने ताने को तैयार रखा है। और हज़रत शाह राजू रहमतुल्लाह अलैह जैसे ही जो है ताने को भेजते हैं और ताना यानी छोटा बादशाह, और वो बाद में ताना जाकर तानाशाह हो जाते हैं और अब्दुल्ला क़ुतुब शाह के पहले दामाद होते हैं। फिर और उसके बाद
گولکنڈہ کی جو سلطنت ہے قطب شاہی، اس کے آخری بادشاہ ہوتے ہیں، اور یہ حضرت کی دعاؤں سے وہ بادشاہ وقت ہوتے ہیں۔ جیسے ہی وہ تخت پہ بیٹھتے ہیں بادشاہت کے، جتنے بادشاہوں نے سب نے اپنی اپنی زندگی میں اپنے اپنے مقبرے بنائے جو قطب شاہی مقبروں کے نام سے گولکنڈے قلعے کے پاس موجود ہیں، لیکن ابو الحسن تانشاہ نے وہ روایت کو توڑا اور سب سے پہلے تخت پہ بیٹھتے ہی اپنے پیر و مرشد حضرت سید شاہ یوسف محمد ملک حسینی المعروف سید شاہ راجو خطال رحمۃ اللہ علیہ کی گنبد مبارک کی تعمیر کا حکم فرمایا، اور ایسا شاہکار گنبد ابو الحسن تانشاہ نے بنائی کہ ایشیا کی سب سے اونچی گنبد ہے یہ، 165 فیٹ اس کی ہائٹ ہے، اور اس میں جو ہے 125 ستون ہیں، 4 بارادری ہیں، اور ستون اکھنڈ ستون ہیں 25 فیٹ کے، جس میں جوڑ نہیں ہے۔ میں سمجھتا ہوں ایشیا کی کسی بارگاہ میں، کسی درگاہ میں اس طریقے کے پلرز آپ کو نظر نہیں آئیں گے، اور جب ماہرین فن، فارینرز، انجینئرز، آرکیٹیکٹس آتے ہیں اور دیکھتے ہیں تو یہ حیران ہو جاتے ہیں کہ ابو الحسن نے یہ کیا کر دیا اپنے پیر و مرشد کے لیے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ابو الحسن نے اپنے پیر و مرشد کو خراج عقیدت پیش کیا، اپنے پیر و مرشد کے لیے ایک خراج ہے ابو الحسن تانشاہ کا۔ اور ایک چھوٹا سا واقعہ اور ایک بیان کرتا ہوں کہ ایک مرتبہ حضرت شاہ راج محمد اللہ علیہ ابو الحسن کو ایک انار دے کر بھیجتے ہیں، وہ اپنے مرید خاص چندہ شاہ کو کہتے ہیں کہ ابو الحسن کو یہ انار لیا کر دو، اور ابو الحسن وہ انار لیا کے دیتے ہیں تانشاہ کو، تانشاہ اسے لے کر کھاتے ہیں، تو وہ 14 دانے کھاتے ہیں اس کے، اور حضرت فرماتے شاہ راج رحمۃ اللہ جب وہ بچے وہ انار لے کے آؤ واپس، اور کتنے تانشاہ نے کھائے ہیں دانے وہ مجھ سے کہو۔ تو چندہ شاہ حضرت شاہ راج رحمۃ اللہ علیہ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور کہتے ہیں سرکار 14 دانے انہوں نے کھائے، تو حضرت کے لب سے یہ الفاظ نکلتے ہیں کہ 14 سال حکومت کریں گے، اور اسی طرح ابو الحسن تانشاہ 14 سال حکومت کرتے ہیں، اور یہ تاریخ گواہ ہے۔ ہم مختلف قسم کے ہم ریفرنسز لے سکتے ہیں، کتابوں کے مشہور ہسٹورین کی کتابیں ہیں، جس میں ہم کو عبدالجبار ملکہ پوری کی کتاب ملتی ہے، اس کے اندر بھی حضرت کا حوالہ ہے، اور آپ کو جو ہے دا لینڈ مارکس آف دکن جو اصغر علی بلگرامی صاحب کی کتاب ہے، مشکات النبوہ حضرت غلام علی شاہ صاحب قبلہ رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے، اور کئی عبدالجبار ملکہ پوری کی کتاب ہے، کئی کتابوں میں آپ کو حضرت شاہ راجو رحمۃ اللہ علیہ کے واقعات ملیں گے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ خانقاہوں کا کام ہے کہ انسان کو انسان سے جوڑنا، اور صوفیزم کا بھی ایک کام ہے پیار محبت بانٹنا، ایک دوسرے سے جو ہے جوڑنے کا کام کرنا، توڑنے کا کام نہیں کرنا چاہیے۔ اور میں بڑا خوش نصیب ہوں کہ میرے والد مولانا سید شاہ راجو حسینی ثانی جو 90 سجادہ نشین تھے، انہوں نے بڑی سرکار کی خدمت کی، وہ 45 سال یہاں کے سجادہ نشین رہے، اور الحمدللہ اندرونی درگاہ شریف کا جو حصہ ہے وہ 45 لاکھ سے انہوں نے گورنمنٹ کو نمائندگی کی، اور اندر کا پورا کام والد صاحب قبلہ علیہ رحمٰن نے، وہ خود انجینئر تھے، انہوں نے کروایا۔ اور اس کے بعد اس ناچیز کو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا حضرت کی خدمت کا۔ 2016 میں ہمارے مجلس اتحاد المسلمین کے صدر نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے سی ایم چندرا شیکھر راؤ صاحب کو لیٹر لکھا، اور 50 لاکھ روپے اس گنبد کی بیرونی تعمیر کے لیے سینکشن ہوئے۔ الحمدللہ 2020 میں وہ کام مکمل ہوا، تو اس ناچیز کو حضرت کی خدمت کا موقع ملا۔ حضرت شاہ راجو خطال رحمۃ اللہ علیہ کا عرس مبارک سالانہ 352واں عرس ہو چکا ہے پچھلے سال، آئندہ سال انشاءاللہ 353واں عرس ہوگا، اور سفر کے مہینے میں 13 تا 16 سفر المظفر ہر سال حضرت شاہ راجو رحمۃ اللہ علیہ کا عرس مبارک بڑی شاندار پیمانے پہ منایا جاتا ہے، جس میں مختلف قسم کے ہم پروگرامز رکھتے ہیں، جس میں جلسہ خیرات ہوتا ہے، اور غیر ترین عطیہ مشاعرہ ہوتا ہے، اور اس میں محفل واعظ ہوتا ہے، سیمینار ہوتا ہے، اور محفل چراغاں ہوتی، سما ہوتا ہے، اور خل کی محفل ہوتی ہے۔ تمام جو ہے ہم یہ پروگرامز رکھتے ہیں، جس میں جوک در جوک لوگ حاضر ہوتے ہیں، خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، سارے ہندوستان سے، بیجاپور سے، گلبرگہ سے، اور پونے سے، تمام ہندوستان کے جتنے سٹیز سے لوگ حاضر ہوتے ہیں، اور حضرت کے پاس جو ہے حاضر ہو کر اپنی عقیدت کا اظہار پیش کرتے ہیں۔ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سب کو اولیاء اللہ کی اس کے سے وابستہ رکھے، اور ان کی تعلیمات پہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو ان کی تعلیمات پہ توفیق کرنے کا عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔